بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں نائلہ بھٹی، آپ دیکھ رہے ہیں 24/7 نیوز ورلڈ. نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر. ہارون آباد کے عظیم سبوش شہرائے آفاق نعت خواں قاری زبید رسول شہید کی 34ویں سالانہ برسی مرکزی جامع مسجد فیضان مدینہ میلاد چوک میں انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی. ہمارے نمائندہ خصوصی الارکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق مجلس حسان بزم قاری زبید رسول شہید ہارون آباد کے زیر اہتمام پاکستان کے شاہراہ آفاق نعت خواں قاری زبید رسول شہید کی 34ویں سالانہ برسی مرکزی جامع مسجد فیضان مدینہ میلاد چوک میں انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی. نقابت کے فرائض مذہبی تنظیمات کے روح رواز سید سہیل آبی شاہ نے خوبصورتی سے نبھائے. خطبہ استقبالیہ علامہ حافظ محمد شکیل سعیدی نے پیش کیا. مہمان نعت خواں قاری عمران رسول جبکہ محفل میں خصوصی آمد ممتاز مورخ اسلام سید احمد کمال شاہ اور حافظ محمد طارق قمر کی تھی. قاری زبید رسول شہید کے واحد شاگرد رشید بلبل پاکستان قاری مشتاق رسول نے قاری زبید رسول شہید کے مخصوص انداز میں بارگاہ رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کر کے وجدانی کیفیت پیدا کر دی. معروف مذہبی اسکالر پروفیسر ڈاکٹر غلام محی الدین نقشبندی نے قرآن و حدیث کی روشنی میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے. سالانہ برسی میں نعت گو شاعر پروفیسر ریاض احمد، شیخ حاجی محمد سلیم، عاصم حافظ، نظر احمد توگیرو ہارون آباد کے لجپال سرکار، ڈاکٹر راؤ احمد حسن سعیدی، آصف ریاض، حاجی سخی سلطان پرنس، ڈاکٹر غلام کوثر مذہبی محافل کے روح رواں، مرزا محمد ادریس سعیدی، بزم بابا فرید الدین گنج شکر کے راشد نور غوری سمیت علاقے بھر سے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی. سات نبیوں سے بڑھ کر مجھے ستایا گیا، تو پھر جب کوئی امتی پریشان ہو تو اس وقت کیا کرے؟ وہ حضور کی سیرت کو پڑھے. تو سیرت کی ہزار ہا کتابیں ہیں، لاکھوں کتابیں ہیں، پر جو سب سے اعلیٰ ترین کتاب ہے نا، اتھینٹک حضور کی سیرت کی، وہ قرآن مجید ہے. اس پہ اپنی نسلوں کو اس پہ لے آئیں، ورنہ تباہی ہمارا مقدر بن چکے تھے. قرآن مجید پہ لے آئیں اور پھر اس سے حضور کی محبت، یہ جس سے محبت ہوگی جب سیرت کی باتیں پڑھیں گے قرآن کی روشنی میں، تو خود بخود حضور کے رنگ میں رنگے جانے کی ایک خواہش پیدا ہوگی. میں اس کی مثال دیتا ہوں. حضرت جناب سیدنا صلی وسلم دائما ابدا.
مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں 24/7 نیوز ورلڈ، مستند خبروں کی دنیا۔